बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 23 जनवरी 2026 बरोज़ जुम्मतुल मुबारक। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की हरमा बदलती सूरत हाल, सऊदी अरब की बदलती हुई खबरें और बदलते कानून पर नजर रखने के लिए आप भी इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, घंटी के निशान को दबाइए। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। रियाद से मदार तक सऊदी माँ और बेटे की ज़मीन और खला में इमराद चशम पर तहकीक। सऊदी अरब का हेल्थ टेक्नोलॉजी का एक स्टार्टअप इमराद चशम के इलाज और मसनूई जहानत को इस्तेमाल करके ज़मीन और खला में आंखों के मर्ज़ के मुताले से इनकलाबी तब्दीलियों की राहें हमवार कर रहा है। इमराद चशम में सलवा अल हज़ा का 35 साल का तजर्बा है, जबकि नाइफ अल उबैदुल्ला जो उनके साहिबजादे और शरीक बानी हैं, उन्होंने टेक्नोलॉजी और सरमायाकारी में माजी में किस्मत आजमाई। दोनों ने डेवोस में आलमी इक़्तिसादी फोरम के दौरान कार्निगल यूनिवर्सिटी के साथ खला में आँख के माइक्रोबायोम के मुताले के लिए शराकत का ऐलान किया। माइक्रोबायोम आँख पर मौजूद बैक्टीरिया, फंगस और दीगर माइक्रोबस के मजमूए को कहते हैं। उनका कहना था 35 साल से आँख के इमराज का माहिर होने से ये पता चलता है कि अभी भी आँख की कुछ बीमारियां ऐसी हैं जिनका कोई इलाज नहीं। हमने सोचा हम माइक्रोबियोम को खला में क्यों ना लेके जाएं और देखें कि वहाँ ये अपने अंदर कैसे और किस तरह तब्दीलियाँ लाते हैं। हमें खला में भी हल मिले, उनका फ़ायदा खला नौर्दों को पहुँचेगा, लेकिन उससे ज़मीन पर रहने वाले जो मरीज़ हैं उनका भी भला हो सकता है। और इस प्रोजेक्ट को मुकम्मल तौर पर सऊदी सरबराही में बरोकार लाया जा रहा है और जो है साइंस और टेक्नोलॉजी के लिए किंग अब्दुल अजीज सिटी और सऊदी स्पेस एजेंसी का तावन इसको हासिल है। जद्दा विंटर वंडरलैंड, बर्फानी माहौल और एडवेंचर का अनोखा तजर्बा। जद्दा का विंटर वंडरलैंड, जो जद्दा सीज़न 2025 का एक हिस्सा है, सर्दियों में तफरीह का एक इंटरेक्टिव तजर्बा पेश कर रहा है जो बर्फानी माहौल को तरह तरह के एडवेंचर से मिला देता है, जिसमें मुख्तलिफ शोज़ भी हैं और मशागिल भी हैं। 15 फरवरी तक जारी रहने वाले इस जद्दा सीज़न में आने वालों की दिलचस्पी का अहम मरकज़ बर्फ़ का गुंबद है। यह जगह दरअसल कुतुब शुमाली के यकबस्ता माहौल को हूबहू दिखाने और महसूस कराने के लिए डिज़ाइन की गई है। इसे देखने वाले शुमाली रोशनियों के 360 जो दर्जे पर मुहित पैनोरामिक नज़ारे का लुत्फ़ भी उठा सकते हैं, जहां सब्ज़, जामनी और नीले रंग की रोशनियां चमक रही होती हैं। टॉय टाउन, नॉर्थ पूल, वाइल्ड विंटर और फ्रोस्ट फेयर के नाम से 4 मुख्तलिफ जो जोन हैं वो यहाँ कायम हैं, जहाँ देखने वालों को एक ऐसे तजर्बे से लुत्फ़अंदोज़ होने का मौका देते हैं जिसमें वो खो जाते हैं। यहाँ 9 इंटरेक्टिव तफरीही मकामात हैं, जहाँ 32 राइड्स और महारतों वाली 10 गेम्स भी शामिल हैं। जद्दा के विंटर वंडरलैंड में 60 रेस्टोरेंट और दुकानें भी हैं जो जोशो जज्बे से भरा हुआ और तफरीह से लबरेज माहौल फराहम करती हैं। कसीम फॉल्कन फेस्टिवल में अरब ममालिक के 675 फॉल्कनर्स की शिरकत। गवर्नर कसीम शहजादा डॉक्टर फैसल बिन मशाल बिन सऊद बिन अब्दुल अजीज़ की ज़ेर निगरानी कसीम फॉल्कन फेस्टिवल में अरब मुल्कों से ताल्लुक़ रखने वाले 675 फॉल्कनर्स ने शिरकत की। सऊदी खबर एजेंसी SPA के मुताबिक गवर्नर कसीम ने इंतजामिया की काविशों को सराहा और कहा कि फेस्टिवल सऊदी अरब के सकाफती विरसे के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इंतहाई अहम है। बाज़ों की देखभाल यहाँ की कदीम रवायत है। शहजादा डॉक्टर फैसल बिन मशाल जो है उन्होंने फेस्टिवल के लिए भरपूर ताउन की यकीन दहानी कराते हुए इसे अंदरूनी मुल्क और बैरून मुल्क से आने वाले विजिटर्स के लिए तवज्जो का बायस करार दिया। तकरीब के इख्तिताम में गवर्नर ने फेस्टिवल में मुकाबलों के फातहीन को इनामात से नवाजा। मुकाबले के 3 मरकज़ी जो ज़िमरे थे, जिनमें अल खलत, अल हरार और अल शयाहीन शामिल थे। इनामात की मजमूई रकम 1,35,000 रियाल रखी गई थी। प्राइवेट शोबे में 3,40,000 मुलाजमतों को सऊदीज़ेशन के लिए जो है एक नए मरहले का आगाज़ किया जाएगा। सऊदी अरब की वजारत बराए समाजी बहबूद और जो तरक्की है, उन्होंने जो है तरक्की याफ्ता जो नताकात प्रोग्राम के एक नए मरहले का आगाज़ का ऐलान किया है, जो 2026 जून में जो शुरू होकर 2026 में और 3 साल तक जारी रहेगा। एक स्ट्रेटजिक कदम में जिसका मकसद प्राइवेट शोबे में सऊदी शहरियों के लिए 3,40,000 से ज़्यादा जो जॉब्स हैं उसको सऊदियों के लिए मखसूस करना, सऊदी लेबर मार्केट की पायदारी को बढ़ाना और विजन 2030 के टारगेट को हासिल करना है। इस जो मरहले का आगाज़ 2021 में शुरू किया गया था, जिसमें मुख्तलिफ शोबों में सऊदीज़ेशन की शरह को शुरू किया गया था। वज़ारत इंसानी वसाइल और समाजी तरक्की के वज़ीर इंजीनियर अहमद बिन सलमान अल राशी ने इस बात की तस्दीक की कि नताकात का नया मरहला एहतियात से डिज़ाइन किया गया है ताकि सऊदीज़ेशन को फ़रोग़ देने और प्राइवेट सेक्टर की तरक्की के दरमियान तवाज़ुन को यकीनी बनाया जा सके।
انہوں نے مزید کہا یہ لانچ وزارت کے قومی ہنر کو بااختیار بنانے اور لیبر مارکیٹ میں ان کی استعداد کو بڑھانے کا ایک اہم حصہ ہے۔ معدومیت کے خطرے سے دوچار غزال افزائش نسل کے لیے السودہ نیشنل پارک منتقل کر دیے گئے۔ سعودی عرب کے نیشنل سینٹر فار وائلڈ لائف نے السودہ ڈیولپمنٹ کے تعاون سے اسیر ریجن اس کے السودہ نیشنل پارک میں معدومیت کے خطرے سے دوچار آئی بیکس اور غزال افزائش نسل کے لیے منتقل کیے ہیں۔ سعودی خبر ایجنسی SPA کے مطابق السودہ نیشنل پارک میں چھوڑے جانے والے جانوروں میں 6 نیو بین آئی بیکس اور 6 عربی غزال شامل ہیں۔ اسیر کے جس علاقے میں غزال آئی بیکس کے لیے مناسب ماحول کی فراہمی کو یقینی بنایا گیا ہے اور تاکہ ان کی افزائش نسل کی جا سکے۔ نیشنل سینٹر فار وائلڈ لائف کے CEO ڈاکٹر محمد علی قربان کا کہنا تھا کہ السودہ پارک میں جو ماحولیاتی توازن کو برقرار رکھنے کے لیے یہ جانور وہاں منتقل کیے گئے ہیں، جس کے لیے تمام مطلوبہ انتظامات مکمل کیے گئے جو ان جانوروں کی فطرت کے مطابق تھے۔ نیشنل سینٹر کی مخصوص ٹیمیں جدید ٹولز اور ٹیکنالوجی کی مدد سے وقتاً فوقتاً ان جانوروں کی نگرانی کرتی رہتی ہیں۔ غیر ملکیوں کا اپلیکیشن ٹیکسی سے منسلک ہونا غیر قانونی ہے۔ سعودی ٹرانسپورٹ جنرل اتھارٹی نے خبردار کیا ہے کہ غیر ملکیوں کا اپلیکیشن ٹیکسی سے منسلک ہونا غیر قانونی ہے، خلاف ورزی پر سروس کو بلاک کر دیا جائے گا۔ اوقات کے مطابق اتھارٹی کے حوالے سے بتایا گیا، اپلیکیشن ٹیکسی سروس کے لیے مقررہ قوانین کا مقصد سواریوں اور کمپنیوں کے مفادات کا تحفظ ہے۔ اپلیکیشن قوانین کے مطابق اپلیکیشن ٹرانسپورٹ سروس سے منسلک کمپنی کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپلیکیشن کو اتھارٹی کے مرکزی سسٹم سے لنک کرے، اور اس کے علاوہ اپلیکیشن ٹیکسی سروس میں صرف سعودیوں کو کام کرنے کی اجازت ہے۔ غیر ملکی کا اس سروس میں کام کرنا غیر قانونی تصور کیا جائے گا۔ اتھارٹی کے قوانین کے مطابق اپلیکیشن ڈرائیور کے لیے ضروری ہے کہ جس سواری کی ڈیمانڈ ہے اس کو قبول کرے، اسے اس کی منزل پر اتارے۔ ایسے ڈرائیور جو ایک ماہ میں 5 بار سواریوں کی جانب سے موصول ہونے والی طلب کو قبول کرنے کے بعد انہیں کینسل کر دیں تو انہیں لائسنس کا سیز کر دیا جائے گا۔ اپلیکیشن کمپنی اس بات کی پابند ہے کہ وہ اپنی اپلیکیشن کی تمام تر تفصیلات سے اتھارٹی کے سسٹم میں اپڈیٹ کرے۔ کسی بھی تبدیلی کی اطلاع اتھارٹی کو فوری طور پر فراہم کی جائے، بصورت دیگر خلاف ورزی شمار کرتے ہوئے کمپنی کے خلاف کارروائی وہ کی جائے گی۔ نجران میں سعودی ایجوکیشن کمیٹی لائبریریوں اور اسٹیشنری کی دکانوں پر چھاپا۔ سعودی عرب کے نجران کے علاقے میں سعودی ایجوکیشن کمیٹی خطے میں لائبریریوں اور اسٹیشنری کی دکانوں میں فیلڈ وزٹ کر رہی ہے، جس کا مقصد اس بات کی نگرانی کرنا ہے کہ وہاں پر سعودی ایجوکیشن کے فیصلوں کی کس حد تک تعمیل کی جا رہی ہے۔ خطے کے متعدد مقامات پر اس ہفتے کے دوران 48 دکانوں کا دورہ بھی کیا گیا، جہاں کمیٹی نے ان اداروں میں سعودی اور غیر ملکی کارکنوں کی تعداد وہ شمار کی جن کا دورہ کیا گیا۔ رزلٹ سے پتہ چلا ان دکان میں کام کرنے والے سعودیوں کے کل تعداد 92 سعودی ملازمین تھی، جن میں 10 سعودی خواتین ملازمین بھی شامل تھیں، جبکہ جن دکانوں کا دورہ کیا گیا ان میں کام کرنے والے غیر ملکیوں کی تعداد مختلف نیشنلٹیز کی 74 غیر ملکی تھے۔ ان دوروں کے نتیجے میں ملازمت کے 13 مواقع کی نشاندہی بھی ہوئی جو اس وقت تیار کیے جا رہے ہیں، اور ان کے مقامات کو ان سہولیات کے اندر تیار کیا جا رہا ہے جو منظور شدہ سعودی ایجوکیشن کے منصوبوں کے مطابق انہیں سعودی نیشنل کو بھرتی کرنے کی تیاری کرے گی۔ سعودی عرب یمن کے 70 بجلی گھروں کو چلانے کے لیے $8.12 کروڑ فراہم کرے گا۔ یمنی وزارت توانائی اور بجلی، یمنی آئل کمپنی بترو مسیلہ اور سعودی ترقیاتی تعمیری کمپنی ہے SDRPY کے درمیان ایک معاہدے پر دستخط ہوئے۔ اس معاہدے کا مقصد یمن کے مختلف صوبوں میں بجلی پیدا کرنے والے 70 سے زائد پاور اسٹیشن کے لیے پیٹرولیم مصنوعات ہیں اس کی فراہمی ہے۔ مکہ مکرمہ میں 12ویں صدی ہجری کا نادر قرآنی نسخہ نمائش کے لیے پیش کر دیا گیا۔ مکہ مکرمہ کے ہیرا انکلیو کے ثقافتی کمپلیکس میں واقع میوزیم قرآن کریم میں ایک نادر اور بیش قیمت مصحف شریف نمائش کے لیے پیش کیا جا رہا ہے، جو صدیوں سے محفوظ اسلامی مخطوطات کے جمالیاتی حسن کی نمایاں مثال سمجھا جاتا ہے۔ اس مصحف ہے اس کا تعلق 12ویں صدی ہجری سے ہے، جو اسے دور کے ماہر کاتبوں کی غیر معمولی مہارت کا منفرد شاہکار بناتا ہے۔ یہ مصحف ایک نایاب عجائب گھریلو نوادرات میں شمار ہوتا ہے، کیونکہ اسے ورق الدرج رول کاغذ پر ایک غیر روایتی انداز میں تحریر کیا گیا ہے۔ یہ طرز تحریر برصغیر کی بعض معروف خطاطی روایتوں میں خاص شہرت رکھتا تھا۔ اس مصحف کی تیاری 12ویں صدی ہجری یعنی تقریباً 18ویں صدی عیسوی میں مکمل ہوئی، جو اس دور میں قرآنی نسخوں کی تیاری میں فنی جدت اور غیر معمولی باریکی کو نمایاں کرتی ہے۔ جو مصحف کی آیات ہیں وہ خط نسخ اور خط ثلث میں نہایت دلچسپ بصری ہم آہنگی ہے اس کے ساتھ تحریر کی گئی ہیں۔ حروف کی بناوٹ، سمتوں کی تبدیلی اور اشکال کی فنی ترتیب کاتب کی اعلیٰ مہارت کو ظاہر کرتی ہے۔
یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن. آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا. آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ. السلام علیکم.